اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا رحم المساكين يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا اجود الاجودين يا ذا الجلال والاكرام ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اني لما انزلت الي من خير فقير سارے بھکاری فقیر مولا جمع ہیں, قربانی والا مجمع ہے, پردیسی ہیں, منگتے ہیں, بھکاری ہیں, مفلس ہیں, بس تیری رحمت کو لے کر جھولیاں بھرنے آئے ہیں. سخی آقا, پردیسی بھی ہوں, رمضان بھی ہو, جمعے کی عصر ڈھلتی ہوئی مغرب قریب بھی ہو, افطار کا وقت بھی ہو, اگر دعا قبول نہ ہوئی پھر ہمارا ہی قصور ہے. میرا مولا, تیری رحمت کا کوئی قصور نہیں. تو نے تو سارے فرشتوں کو حکم دیا کہ سب عبادتیں چھوڑ دیں, سب ریاضتیں چھوڑ دیں, سارے رکوع سجدے چھوڑ دیں, روزے داروں کی دعاؤں پہ آمین کہیں. یا اللہ, ہماری ساری مانگی ہوئی دعائیں جو آپ سے پہلے ہیں, جو موجود ہیں, ان سب کو اپنی قبولیت کی مہر عطا فرما, ان سب کو اپنی محبوبیت اور قبولیت عطا فرما, ان سب کے ساتھ اپنا فضل, اپنی رحمت متوجہ فرما, اور اپنی کریمی متوجہ فرما, اور اپنی شان شفقت متوجہ فرما. تو کریم ہے آقا, تو چاہے گا دنیا بہتر ہو جائے گی, تو چاہے گا آخرت بہتر ہو جائے گی, تو ہماری دنیا آخرت بہتر کرتے. آج ایک درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں اس دعا کی, اور ہماری نسلوں کو اس دعا کی, اور پوری امت کو اس دعا کی سچی تاثیر عصا فرما دے. اور وہ دعا ہم سارے مانگتے ہیں, ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرۃ حسنتم وقنا عذاب النار. اللہ, دنیا بھی جنت بنا دے اور آخرت بھی جنت بنا دے, اور دنیا کی بھی تمنگری عطا فرما دے اور آخرت کی بھی امیری عطا فرما دے. ذلت, علت اور قلت سے بچا. اگر کوئی گناہ ہوا ہے جانے کے انجانے میں, اور یقیناً ہوا ہے, خطا ہوئی ہے, تیرے دامن عافیہ ہم اسے ڈھانک سکے گا. مکافات سے بچا, اپنے انتقام سے بچا, اپنی پکڑ سے بچا, ذلت سے بچا, رسوائیوں سے بچا. رحمت, راحت اور عافیت کے فیصلے فرما, فضل عطا اور شفقت کے فیصلے فرما. ہماری دنیا بھی بہتر کر دے, ہماری آخرت بھی بہتر کر دے, اور دنیا آخرت کی ذلتوں سے بچا دے, راحتیں عافیتیں عطا کر دے, دنیا آخرت کے سارے فضل کو متوجہ اور سارے کرم کو متوجہ کر دے. ہمیں کبھی مانگنا نہیں آیا, تو صدا دیتا رہا. آج یہ سارا کا سارا بھکاریوں کا گروہ جمع ہے, منگتوں کے لولے لنگڑے سارے جمع ہیں, اپاہج کانے اندھے جمع ہیں, نہ جن کو مانگنا آیا نہ جن کو لینا آیا. تو نے صدا کچھکول بھرے, آج ہی بھر دے, اور ہمیں رسوائیوں سے بچا, دنیا آخرت کی ذلتوں سے بچا, ستاریوں کے معاملے فرما, برکت اور عافیت عطا فرما, برکت اور عافیت عطا فرما, برکت اور عافیت عطا فرما. ہماری دنیا بھی بہتر فرما, ہماری آخرت بھی بہتر فرما, اور ہمیں دنیا آخرت کی ساری ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما. جو مانگا عطا فرما, جو نہیں مانگا عطا فرما, سدا بن مانگے عطا فرما, سدا بن مانگے عطا فرما, سدا بن مانگے عطا فرما. ہمارے پل پل کو سکون سے بھر دے, راحت سے بھر دے. جو گھروں سے ٹوٹے ہوئے ہیں انہیں جوڑ دے, جن کے رشتوں کے مسائل حل کر دے, جن کے گھر ٹوٹے ہوئے ان کے گھر جوڑ دے, دل ٹوٹوں کے دل جوڑ دے. اللہ, ہمیں صلہ رحمی کرنے والا بنا, اور صلہ رحمی کے لیے غیب سے وسائل عطا فرما اور دل عطا فرما. قطع رحمی سے بچا مولا, بہت بچا. سخی آقا, میرے وطن کی خیر کر دے, سرحدوں کی, چھاونیوں کی, کچہریوں کی, ایوانوں کی حفاظت فرما, پل پل کی حفاظت فرما, ہمارے ہر گھر کی, ہر آنچل کی حفاظت فرما. اے اللہ, تو دنیا میں بھی خیر عطا فرما اور آخرت کے بھی خیر عطا فرما.
یہ سارا مجمع تیرے بندوں اور بندیوں کا دنیا کے جس کونے میں ہے، ہاتھ اٹھائے تجھ سے فریادی ہے، اللہ ان کے غم ٹال دے، ان کے دکھ ٹال دے، ان کے مسئلے حل کر دے، ان کی پریشانیاں دور کر دے، ان کو زندگی کی الجھنوں سے نکال دے، راحتیں مزین کر دے اور رحمتیں اور فضل کر دے۔ صدا بن مانگے عطا فرما، صدا بن مانگے عطا فرما، صدا بن مانگے عطا فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، وصلی اللہ علی النبی الکریم، وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ وعترتہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اپنی انفرادی دعاؤں میں لگ جائیں۔ وعبقري حساب۔